बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल इल्म की बात में खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, हर कोई ये चाहता है कि कामयाबियां उसके कदम चूमें, चाहे बच्चा हो या बड़ा। हर एक कामयाबी का ख़्वाह नज़र आता है। आपने कभी ये नहीं सुना होगा कि किसी को उसकी नाकामी पर खुशी हुई हो, या आज तक किसी ने नाकामी की तमन्ना की हो। दोस्तों, बच्चा अपने दायरा कार में कामयाबी चाहता है और बड़ा अपने दायरा कार में। हर बच्चे की ये ख्वाहिश होती है कि स्कूल या मदरसे के सालाना इम्तिहानात में वो अच्छे नंबरों से कामयाब हो जाए। कारोबारी अपने कारोबार में कामयाबी चाहता है, मुलाजिम अपनी मुलाजिमत में। अलगर्ज हर कोई ये चाहता है कि वो कामयाब हो जाए और कामयाबी हासिल करने के लिए मेहनत भी करता है। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ने कामयाबी के लिए मेहनत शर्त रखी है, लेकिन आपकी मेहनत भी उसी वक्त कारगर होगी जब आपके साथ अल्लाह का फजल करम शामिल हाल होगा। कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह के हुक्म के ताबे है और अल्लाह के हुक्म के बगैर एक जर्रा भी अपनी मर्जी से हरकत नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, हमें चाहिए कि अपनी मेहनत के साथ साथ अल्लाह से उसकी मदद और नुसरत मांगते रहें, क्योंकि बहुत से वाक़यात ऐसे हैं कि मेहनत के बावजूद इंसान का उसकी मंजिल और मुराद हासिल नहीं होती। लिहाजा चाहिए कि सिर्फ मेहनत पर भरोसा नहीं करना, बल्कि अल्लाह से कामयाबी की उम्मीद रखनी चाहिए। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ही मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं जो कि हर काम में कामयाबी की चाबी है। ये वजीफा कुरानी वजीफा है, बहुत ही आसान लेकिन इंतहाई मौसर। इस वजीफे को अपना मामूल बना लें और फिर इसके करिश्मात देखें। दोस्तों, यह वजीफा कुरान पाक की किन सूरतों का है और इसको कब और कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे कबल कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, वजीफे के बारे में बताने से पहले आपको सूरह फातिह के फजाइल के बारे में चंद अहादीस नबविया बताए देते हैं ताकि आपको इस सूरह की बरकत और फजीलत का अंदाजा हो सके। इस सूरत के फजाइल इस कदर हैं जो कि इस मुख्तसर से वक्त में बयान नहीं हो सकते। अलबत्ता चंद अहादीस पेश खिदमत हैं। इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे, तो उन्होंने ऊपर की जानिब से एक चिरचिराहट की आवाज सुनी। हजरत जिब्राईल ने कहा, यह आसमान का एक दरवाजा है जो आज खोला गया है और आज से पहले कभी नहीं खोला गया। इस दरवाजे से एक फरिश्ता नाजिल हुआ। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह फरिश्ता जो ज़मीन की तरफ नाजिल हुआ है, ये आज से पहले कभी नाजिल नहीं हुआ था। इस फरिश्ते ने आकर सलाम किया और कहा, आपको दो नूरों की बशारत हो जो आपको दिए गए हैं और आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। एक नूर फातिहा अल किताब है और दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयतें हैं। इनमें से जिस हर्फ को भी आप पढ़ेंगे वो आपको दे दिया जाएगा। परिवायत सुनन निसाई। इस सूरत को ऐसा नूर फरमाया गया है कि जिसकी बरकत से फरमाया, जो भी अल्लाह से मांगा जाएगा वो अता होगा, और ये अल्लाह की जानिब से इस उम्मत के लिए खास तोहफा है जिसकी बरकत से आज हम लोग नवाकिफ हैं।
اسی سورہ فاتحہ کی فضیلت میں حافظ نور الدین الہیثمی رحمۃ اللہ بیان کرتے ہیں۔ حضرت ابو زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینے کے کسی راستے میں جا رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کی آواز سنی جو تہجد کی نماز میں ام القرآن یعنی سورہ فاتحہ پڑھ رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر اس سورت کو سنتے رہے حتیٰ کہ اس نے وہ سورت ختم کر لی۔ آپ نے فرمایا، قرآن میں اس کی مثل اور کوئی سورت نہیں ہے۔ بروایت مجمع الزوائد۔ دوستو، جس سورت کو ام القرآن کا لقب ملے تو اس سورت کی برکت و فضیلت میں کیا تردد باقی رہ جاتا ہے۔ ایک دوسری روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جس دن فاتحۃ الکتاب نازل ہوئی اس دن ابلیس بہت رویا تھا اور یہ سورہ مدینہ میں نازل ہوئی تھی۔ اس حدیث کو امام طبرانی رحمۃ اللہ نے معجم اوسط میں روایت کیا ہے۔ یہ تو ہر کوئی جانتا ہے کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے اور اس کو تکلیف اسی وقت ہوتی ہے جب اللہ اس انسان پر اپنا انعام اور احسان کرتا ہے۔ یہ صورت بھی اللہ کا انسان کے لیے ایسا بڑا انعام ہے کہ جس کی برکات کو دیکھ کر شیطان بھی رونے پیٹنے پر مجبور ہوا۔ دوستو، یہ تھیں کچھ برکات قرآن پاک کی اس پیاری سی سورت کی جسے سورہ فاتحہ کہا جاتا ہے، اور اس سورت کے اس صفات کی وجہ سے اور بھی کئی نام ہیں۔ آئیے اب ہم آپ کو آج کے وظیفے کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ وظیفہ قرآن پاک کی کن سورتوں کو ہے اور اس کو آپ نے کیسے کرنا ہے۔ پیارے دوستو، ہمارا آج کا وظیفہ سورہ الکوثر اور سورہ الفاتحہ کا وظیفہ ہے، اور یاد رہے کہ اس وظیفے کو کامیابی کی چابی کہا گیا ہے، اس لیے اس وظیفے کا طریقہ غور سے سنیں اور اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ اس وظیفے کو آپ نے سونے سے پہلے کرنا ہے، اور اس وظیفے کو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جب سونے کے لیے لیٹیں تو باوضو ہو کر لیٹیں۔ اگر بغیر وضو کے وظیفہ کریں گے تو اس کے اثرات میں کمی کا خدشہ ہوگا۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے، جب آپ سونے کے لیے باوضو ہو کر اپنے بستر پر لیٹ جائیں تو سب سے پہلے 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد 4 بار سورہ کوثر پڑھیں، اس کے بعد 8 بار سورہ الفاتحہ پڑھیں، اور آخر میں دوبارہ 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور اللہ سے اپنے اس کام یا حاجت میں کامیابی کے لیے دعا کریں، اور اللہ سے مانگتے مانگتے ہی سو جائیں۔ یاد رہے کہ جب تک آپ سو نہیں جاتے آپ نے اور کوئی کام بھی نہیں کرنا اور نہ ہی کسی سے بات کرنا ہے۔ وظیفہ ختم کرنے اور سونے کے درمیان جتنا بھی وقت ہوگا اس میں آپ نے حضور قلبی کے ساتھ دعا میں مشغول رہنا ہے۔ دل ہی دل میں اللہ سے اپنے کام کی کامیابی مانگتے رہیں اور اللہ سے اس کی مدد اور استعانت کی دعا کریں، جیسا کہ سورہ فاتح کی آیت میں اس کا اقرار ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اللہ کی عطا پر بھی استدلال ہو، جس کا ذکر سورہ الکوثر میں ہوا کہ کس طرح سے اللہ نے اپنے محبوب کو خیر کثیر عطا فرمائی، جس کو کوثر کا نام دیا گیا۔ اللہ کی ان صفات کے توسط سے اللہ سے مانگتے رہیں اور مانگتے مانگتے سو جائیں۔ اللہ اپنے فضل سے آپ کی ہر مشکل کو آسان فرمائے گا، آپ کو ہر کام میں کامیابی حاصل ہوگی۔ شرط یہ ہے کہ وظیفے کو یقین کے ساتھ کیا جائے اور دعا بھی پورے وثوق سے اللہ کی صفات کے استحصار کے ساتھ کی جائے۔ دوستو، سورہ کوثر کے بارے میں حضرت ابن عباس نے فرمایا، کوثر سے مراد خیر کثیر ہے، یعنی اللہ نے ہر خیر کثیر آپ کو عطا کر دی، اور اسلام، قرآن، نبوت
اور دنیا و آخرت میں تعریف اور تحسین اور ثنا خیرات کثیرہ ہیں، اور جنت کی سب نعمتیں خیر کثیر ہیں، بروایت صحیح البخاری۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ سے خیر کثیر مانگتے رہیں، اس وظیفے کو خود بھی معمول بنائیں اور اس کو اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ ہماری دعا ہے اللہ تمام مسلمانوں کو دنیا و آخرت میں کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے۔ دوستو، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل علم کی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔